बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सिटी एट 10 में खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान अना यूसुफ। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ आप लोगों से एक इल्तजा, एक इल्तमास और एक रिक्वेस्ट ही है। हमारे सैलाब ज़दगान बहन भाई जिस मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं, सभी लोगों के सामने मेरे ख्याल से कुछ बताने की, कुछ दिखाने की इसलिए ज़रूरत नहीं है कि आज आप सोशल मीडिया कोई भी पेज खोल लें, आप फेसबुक देख लें, ट्विटर देख लें, इंस्टा देख लें, आपको हर वो तबाही के मनाज़र नज़र आ रहे हैं। हर जगह आप वो मनाज़र देख रहे हैं जो कि वाकई देख के दिल खून के आंसू रो रहा है। ये सैलाब ज़दगान बहन भाई हम सब की इमदाद के मुंतज़र हैं। इन सैलाब ज़दगान बहन भाइयों के लिए राशन जो है वो इकट्ठा करके भेजें, ना सिर्फ राशन बल्कि इनकी ज़रूरत की जो अशिया है। तो इसी सिलसिले में सिटी न्यूज़ नेटवर्क की जानिब से एक खुसूसी कैंप का एहतमाम किया गया है। वाज़ेह रहे कि इस कैंप में तमाम मुखय्यर हज़रात सामान भिजवा सकते हैं। ज़रूरत का कोई भी सामान जिसमें खाने पीने की अशिया हो सकती हैं, पानी हो सकता है, या इसके साथ साथ आप बिस्तरे भेज सकते हैं। ज़रूरत की जो कोई भी चीज़ आपकी समझ में आती है, रोज़मर्रा इस्तेमाल की चीज़ें आप यहाँ पे भिजवा सकते हैं। और एक चीज़ मैं यहाँ पे वाज़ेह करती चलूँ कि हमारे इस कैंप में हम कैश बिल्कुल रिसीव नहीं कर रहे हैं, और कोशिश ये रहेगी कि आप खाने पीने की अशिया जिनमें आटा, घी, चावल, चीनी और इसके अलावा ज़रूरत की जितनी भी अशिया हैं आप यहाँ पहुँचा सकते हैं। और बहुत ज़िम्मेदारी के साथ इंशाल्लाह ये सामान जो है वो सैलाब ज़दगान तक पहुँचाया जाएगा। ज़रूरत इस अमर की है कि हमारे मुखय्यर हज़रात जो कि कभी किसी भी दुख की घड़ी में पीछे नहीं हटे, आज एक बार फिर उनको यकजा होने की ज़रूरत है, आज एक बार फिर उनको इकट्ठे होने की ज़रूरत है। और वो लोग जो कि बहुत ज़्यादा सामान नहीं दे सकते, आप ये सब तो जानते ही हैं कि कतरा कतरा मिलके जो है वो दरिया समंदर बनता है। जितनी इस्तेदाद आप रखते हैं, चाहे एक पैकेट घी की इस्तेदाद रखते हैं, चाहे एक बोरी आटे की दे सकते हैं, या एक पैकेट आप चावलों का दे सकते हैं, ज़रूर अपना हिस्सा डालें। ना जाने आपके ये थोड़ी सी कोशिश की हुई किसी के लिए कितनी मददगार साबित होगी। अभी एक बच्चे की गुफ्तगू आपने सुनी जिसका ये कहना है कि भूखे हैं, यहाँ पर नहीं पहुँच पा रहा। तो प्लीज़ अपने तौर पे कोशिश कीजिए, हमारे इस कैंप में हिस्सा बने और आप भी कार खैर का हिस्सा बन के अल्लाह ताला से सवाब के हकदार ठहरिए। आज के प्रोग्राम का हमने बाकायदा आगाज़ करना है जी। हमारा पहला सेगमेंट है एक दिन एक नेकी। आज का पैगाम आपके साथ शेयर करेंगे। रहमानिर्रहीम। एतराफ़, जिसे आप कन्फेशन भी कह सकते हैं और इसको एक्नॉलेजमेंट भी कह सकते हैं, यानी अपनी गलतियों का एतराफ़ मानना और दूसरे की खूबियों को तस्लीम करना, उसका एतराफ़ करना, ये बहादुर लोगों का काम होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा जिस शख्स के अंदर जो भी खूबी मौजूद है, वो दोस्त है या वो दुश्मन है, आपने उसकी खूबी को बयान किया। यानी वो लोग के जो अगरचे काफिर थे, लेकिन अगर उनमें कोई खूबी मौजूद थी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके कुफ्र के बावजूद उनके उस खूबी को बयान किया। और आपने ये भी फरमाया कि वो लोग इस्लाम के बाद वो लोग अच्छे हैं कि जो इस्लाम से पहले भी अच्छे थे, यानी उनके अंदर इस्लाम से पहले भी खूबियाँ मौजूद थीं और वो खूबियाँ ज़्यादा पॉलिश होकर ज़्यादा खूबसूरत तरीके से इस्लाम के बाद सामने आ गई। तो ज़िंदगी में हमेशा ये बात याद रखिए कि बेशक किसी से आपका जितना भी इख्तलाफ है, सियासी इख्तलाफ है, मज़हबी इख्तलाफ है, ख़ानदानी इख्तलाफ है, लेकिन इस इख्तलाफ के बावजूद भी किसी की खूबियों का इनकार कभी मत कीजिए। इसलिए कि अगर आप किसी की खूबियों का इनकार भी कर देंगे तो उसकी खूबियाँ कोई उसकी ज़ात से ख़त्म नहीं हो जाती। और इसी तरह अगर आप अपनी खामियों का एतराफ़ नहीं करते तो इससे आपकी अपनी ज़ात को नुकसान पहुँचता है। इसलिए कि अगर आप अपनी खामियों, अपने नकाइस और अपनी गलतियों, कमज़ोरियों का एतराफ़ करके आगे चलते हैं तो आप आइंदा अपने आप को उन कमज़ोरियों से बचाते हैं। अगर आप एतराफ़ ही नहीं करते तो गोया कि आप अपने आप को इंसान नहीं, किसी और बड़े मकाम पर आप अपने आप को फ़ाइज़ ख़याल करते हैं। तो ज़िंदगी गुजारने का तरीका ये है कि खुले दिल के साथ, वुसअत क़ल्बी के साथ दूसरों की अच्छाइयों का एतराफ़ कीजिए और
اپنی خامیوں اور اپنی کمزوریوں کا بھی اعتراف کیجیے، اس لیے کہ اس زندگی کے سفر میں یہ دو ہی باتیں ہوتی ہیں کہ اگر آپ اعتراف کر کے چلتے ہیں، وہ شخص کے جو آپ کا دشمن ہے، آپ کا مخالف ہے، وہ آپ کی اعلیٰ ظرفی کو تسلیم کرے گا، اس کو مانے گا کہ ہاں واقعی اختلاف کے باوجود بھی یہ وہ شخص ہے کہ جس نے ہمیشہ میری خوبیوں کو مانا، تسلیم کیا اور اپنی خامیوں کو بھی تسلیم کیا۔ زندگی کا سفر اس طرح گزرتا ہے۔ آدم کا طریقہ یہی ہے، ابلیس کا طریقہ یہ نہیں ہے۔ ابلیس کبھی بھی اپنی غلطیوں کو مانتا نہیں ہے، اور آدم اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتا ہے اور پھر وہاں سے اپنے سفر کا آغاز کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ اپنے دشمن، دوست، خاندان کے لوگ ہوں یا خاندان سے باہر کے لوگ ہوں، سب کی خوبیوں کا اعتراف کیا اور دل کھول کر تعریف کی۔ اگر کسی میں کوئی خوبی موجود ہے، دل کھول کر اس کی تعریف کی۔ اس سے ہوتا کیا ہے؟ اس سے یہ ہوتا ہے کہ دوسرے کی جب حوصلہ افزائی ہوتی ہے تو اس میں بھی ایک جذبہ اور شوق پیدا ہوتا ہے، وہ معاشرے کے لیے مزید بہتر کردار ادا کرتا ہے۔ اگر حوصلہ شکنی ہو، کسی کی اچھائی کو اچھائی نہ کہا جائے، تو اس سے ہوتا کیا ہے کہ معاشرے میں جو تعمیر کا اور جو نیکی کا سفر ہوتا ہے وہ رک جاتا ہے۔ سو ناظرین، یہ تھا آج کا پیغام جو کہ آپ تک پہنچایا۔ ایک بار پھر سے بات کریں گے ان سیلاب زدگان کی جو کہ ہم سب کی مدد کے منتظر ہیں۔ سو ناظرین، یہ قدرتی آفات ہیں، کسی کا بس نہیں اس کے آگے چلتا، لیکن ہم اپنی طور پہ جو کر سکتے ہیں، ہمیں بڑھ چڑھ کر آگے بڑھنا ہے۔ ایز اے نیشن ہم سب کو بتانا ہے کہ ہم یکجا ہیں۔ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں ہمارے سینئر رپورٹرز موجود ہیں، کیسر کھوکھر صاحب اور علی رامی نے جوائن کیا۔ السلام علیکم، کیا حال چال ہے آپ کا؟ کھوکھر صاحب، آپ سے آغاز کر لیتے ہیں۔ یہ مناظر آپ نے دیکھے، کیا کہنا چاہیں گے؟ جی، اس حوالے سے میں اس کا یہی حل جو ہے، اس کا حل کی طرف آتے ہیں، بجائے اس کے کہ اس پر ماتم کیا جائے یا اس پر افسوس کا اظہار کیا جائے۔ اس کا حل یہ ہے کہ سیلاب زدگان کی امداد کی جائے، ان کو ریسکیو کیا جائے، ان کو کھانا پہنچایا جائے، ان کو آٹا پہنچایا جائے، ان کو روٹی پہنچائی جائے، ان کو کیمپ پہنچایا جائے، ان کو مچھردانیاں پہنچائی جائیں، ان کو ادویات پہنچائی جائیں، ان کو دوسری جو ریلیف کی چیزیں ہیں وہ، اور ان کی بحالی کا کام جو ہے وہ شروع کیا جا سکے، تاکہ ان کو فوری طور پر اس وقت اگر بحالی کا کام اس وقت شروع نہیں ہو سکتا کیونکہ پانی کھڑا ہے، لیکن ان کو ریسکیو تو کیا جا سکتا ہے، ان کو ریلیف کے لیے امداد دی جا سکتی ہے۔ اور میں پورے پاکستان کو سٹی فار ٹو کی وساطت سے میں یہ خاص طور پر لاہور کے شہریوں سے گزارش کروں گا کہ وہ بڑھ چڑھ کر جو ہے نا ان کی بحالی کے لیے اور ان کی جو امداد کے لیے کام کریں، اور جتنے بھی ریلیف کیمپ لگے ہیں، سٹی فار ٹو کا ریلیف کیمپ لگا ہوا ہے سٹی فار ٹو کے باہر، چینل کے باہر، اس کے بعد مار روڈ پر لوگوں کو لگائے ہوئے ہیں، مختلف جماعتوں نے لگائے ہوئے ہیں، ان کی امداد کریں، اور وزیر اعظم کا جو ریلیف پیکج ہے اس میں بھی بڑھ چڑھ کر مدد دیں تاکہ لوگوں کو ریسکیو کیا جا سکے، ان کی امداد کی جا سکے۔ لوگ کھانے کے لیے بیٹھے ہیں، لوگوں کے گھر بہ گئے ہیں، لوگوں کے جانور بہ گئے ہیں، لوگوں کے سب جمع پونجی بہ گئی ہے، سب کچھ۔ اور میں نے تو کل ایک ویڈیو دیکھی، ایک شخص اپنے جانور بچاتا بچاتا خود بھی اس سیلابی ریلے کا حصہ بن گیا۔ مطلب لوگ اس قدر پریشان ہیں کہ اپنے ذریعہ معاش کے سلسلے میں وہ محنت کر رہا تھا اور کوشش کر رہا تھا کہ ان کو بچا لے، اور وہ خود بھی سیلابی ریلے کا حصہ بن گیا۔ علی، آپ سے میں جاننا چاہوں گی، فائنلی کل مجھے کچھ اس لیول کی ہلچل اور اس لیول کا کام نظر آیا جو ہونا چاہیے حکومتی سطح پر، کہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب بھی پہنچے، بلاول صاحب بھی پہنچے، سب لوگ۔ اس سے پہلے ہمیں صرف سیاسی سرگرمیاں اس دوران گھومتی نظر آ رہی تھیں۔ یہ بہت بڑا اس وقت چیلنج ہم سب کے لیے ہے۔ اس سے پہلے تو ہم سیاست کے اندر سیاست کی جنگ میں مصروف تھے اور ہمیں یہ سیلاب متاثری نظر نہیں آ رہے تھے۔ اس سے پہلے تباہی ہو چکی تھی۔ ہم لوگ اس وقت پہنچے ہیں جب ہر چیز تباہ ہو گئی ہے۔ جب یہ چیزیں سچویشن پیدا ہو گئی تھی، لوگ مر رہے تھے، سیلاب میں ڈوب رہے تھے، اس وقت ہم نہیں پہنچے۔ کہ فلاں جگہ پر خدشہ ہے، سیلابی ریلا پہنچے گا، بتایا جا رہا تھا، ہر چیز تھی۔ معاف کرنا، ہمارا میڈیا بھی بہت لیٹ آیا، ہم لوگ خود بہت لیٹ آئے۔ بالکل آپ نے صحیح کہا۔ ہم لوگ صرف سیاست کی طرف تھے، ہم دکھا رہے تھے شہباز گل صاحب کو، ہم دکھا رہے تھے عمران خان صاحب کو، ہم وہ دکھا رہے تھے، ان لوگوں کو ہم نے دکھایا ہی نہیں۔ یہ تو ہم نے 2 دن پہلے شروع کیا کام، پھر آ کے مین سٹریم میڈیا جو ہے اس نے آ کے کوریج شروع کیا کہ لوگ تو مر گئے، کتنی آبادی جو ہے وہ تباہ ہوگی۔ پورے صرف کے پی کے کا چھوڑے، اگر پنجاب کی بات کر لیں نا تو 7.5 لاکھ ایکڑ تک رقبہ ہمارا تباہ ہو چکا ہے، اور 7.5 لاکھ ایکڑ بہت بڑا رقبہ ہے۔ 40,000 سے زائد گھر تباہ ہو چکے ہیں، 3.5 لاکھ تک سے زائد آبادی اس وقت ہماری، اور جو ہے جو جام پور اور تمسا،
ये मुकम्मल तौर पर मुकम्मल तौर पर डूब गए हैं, इतना पानी खड़ा वहाँ पर, कुछ भी नहीं हो रहा बहुत ज्यादा पानी। और इस वक्त चीफ सेक्रेटरी पंजाब जो है वो मौके पर मौजूद है, और चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने ये गुजारिश की है, आवाम से भी अपील उन्होंने किया कि सैलाब ज़दगान की इमदाद की जाए। और मैं यहाँ ये गुजारिश करूँगा कि जो सैलाब ज़दगान के जो लोग हैं जो मुतासर हो रहे हैं वो इंतजामिया और फौज के साथ ताउन करें, और जैसे उनको अगर रेस्क्यू फौरन करने के लिए या इंतजामिया कहती है कि यहाँ से निकल जाए तो वो इलाका फौरी तौर पर खाली कर दे। जैसे इंतजामिया कहती है वैसे उसकी हदायत पर अमल करे और इंतजामिया के साथ ताउन किया जाए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को रेस्क्यू किया जा सके और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इमदाद पहुंचाई जा सके। बिल्कुल इस दफा ना लोग वैसे भी मुआशी हालात हमारे ठीक नहीं है, लोग इस वजह से सही कह बहुत रहे हैं आप, परेशान सही हैं। कह रहे हैं। कल अभी ऑलरेडी मेरी बहुत किसी से सारी- फ़ोन से बात करके कहते यार बिजली के बिल देख लो कितने आए, अब कहाँ से पैसे निकाल के इन लोगों तक हम पहुँचाएँ। कहते दिल तो करता है कि उन लोगों की मदद करें, हमारे भाई हैं, लेकिन हमारे हालात भी तो देखो ना। सही जो कह रहे हैं। तनख्वाह आती है 10 दिन के अंदर वो तनख्वाह ख़त्म हो ऐसे जाती ही है, है, ऐसे ही है। किस तरह से उनकी मदद करें। अब ये गवर्नमेंट को सोचना चाहिए कि हम 75 साल हमें हो चुके हैं और आज भी हम भीख मांग रहे हैं अपने लोगों की मदद करने के लिए। ऐसे ही कब तक हम अपने आप को बदलेंगे? 75 साल तक हम भीख ही मांगते रहेंगे। फलां बैंक आके हमें पैसा दे दे, फलां IMF आके हमें पैसे दे दे, वर्ल्ड बैंक हमें पैसा दे दे कि हमने अपने लोगों की मदद करनी। को कुछ खुदा का खौफ करो यार, 75 साल हो गए आपने इस मुल्क को चलाते हुए और अभी तक आप अपने लोगों की मदद के लिए पैसे नहीं इकट्ठे कर पा रहे। आपको लोगों की हेल्प करनी पड़ती है। भी अना यूसुफ टैक्स देती है, आपका टैक्स कहाँ जाता है? आप उस टैक्स से पैसा कलेक्ट करके क्यों नहीं लोगों की मदद करते? ऐसे ही है, बिल्कुल। हम अपने तौर पे बसीयत इंसान, हम अपने तौर पे पूरी कोशिश करेंगे कि हम जिस तरह भी अपने बहन भाइयों की मदद करने के लिए हम इकट्ठे होंगे, हम पैसा देंगे, हम जो भी हमसे हो सका वो हम करेंगे, ज़रूर करेंगे। लेकिन गवर्नमेंट कहाँ पे स्टैंड करती है? बिल्कुल ऐसे ही है। आप 75 साल से मांगते ही आ रहे हैं। हम एज ए इंडिविजुअल जितनी मर्जी कोशिश कर ले, रियासत की जिम्मेदारी है, भाई किसी हुक्मरानों कोई की जिम्मेदारी MNA है। निकले, मिनिस्टर ऐसे ही निकले, आप तनख्वाहें लेते हैं, आपका करोड़ों का बिजनेस है, आप इमदाद लोगों की करे, क्यों नहीं करते आप लोग? बिल्कुल। मुझे तो ये बड़े बड़े जो ब्रांड्स हैं, मुझे तो इन पे भी शिकवा है कि जनाब आप लोग इस वक्त लगाएं और सेल लगाएं, ताकि सेल ऐसी लगाएं कि लोगों तक कपड़ा वहां पे पहुंच जाए। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही हर सीजन में आप पैसा कमाते हो ना, बड़े बड़े ब्रांड्स हैं, बिल्कुल ऐसे ही। कम से कम यार 100 कपड़े निकाल दो आप ये सोच लें कि अल्लाह ताला आपका इस सूरत में हमने यहाँ पे इम्तिहान ले रहा टेंट है। जो 5,000 का, वो 15,000 रुपए का, 10,000 ऐसे रुपए ही का है। टेंट कर दिया है। हमारा इम्तिहान इस सूरत में अल्लाह पाक ले रहा है कि हम कितनी मदद उन लोगों की कर रहे हैं, और उनका इम्तिहान उस सूरत में है कि वो इस वक्त इतनी मुश्किल में है। तो प्लीज़ खुदारा दिल खोल के, अली की बात भी ठीक है, हालात ऐसे हैं कि हम जितनी मर्जी कोशिश कर लें हम उस लेवल की मदद नहीं कर सकते, लेकिन थोड़ी थोड़ी चाहे आप लोग कोशिश करें, आगे ज़रूर बढ़ें। कुछ सामान हम थोड़ा थोड़ा इकट्ठा करके अपने सैलाब ज़दगान बहन भाइयों तक पहुंचा सकेंगे। और अपील है हुकूमत से कि प्लीज़ तमाम मामलात को भूल जाए। सियासत सारी ज़िंदगी चलेगी, तगो दौड़ कुर्सी के लिए सारी ज़िंदगी चलेगी। ये वक्त गुजर गया, जो लोग चले गए वो वापस नहीं आएंगे। जो लोग मुश्किल में हैं उनकी मुश्किलों को आसान कीजिए, हमने भी आगे जाके इस चीज़ का जवाब देना है। अभी हम शामिल कर लेते हैं अपनी टॉप स्टोरीज। पहली खबर क्या है? पुराने लाहौर की बहाली का मंसूबा तैयार कर लिया गया है। शाही किला, बादशाही मस्जिद के तरफ रीस्ट्रक्चरिंग की तैयारियां। बिलों की अदायगी में 31 अगस्त तक तौसी, लेस्को दफातर और बैंक आज और कल खुले रहेंगे। पंजाब में 10,000 आसामियों पर भर्ती की इजाजत तलब, 22 महकमों में आसामियों की तफसीलात दीवान वजीर आला को पेश। और जेलों में 7 करोड़ IT प्रोजेक्ट तबाही के दहाने पर कैसे पहुंचा, हुकूमत की अदम तवज्जोही की कहानी आपको बताएंगे। सो नाज़रीन, ये थी आज की हमारी टॉप स्टोरीज। इनकी डिटेल्स क्या हैं, डिटेल्स की तरफ हमने आना है। फिलहाल ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। खुश आमदीद आपको कहेंगे। लाहौरियों के लिए अच्छी खबर ये है, अंदरूने लाहौर की रीस्ट्रक्चरिंग के लिए नया प्लान, हेरिटेज एंड अर्बन रीजनरेशन के नाम से मंसूबे का वर्किंग पेपर तैयार। टूरिज्म मार्केटिंग प्लान मंसूबे का अहम जुज है।
4 अरब रुपए इस पर लागत आएगी। खोखर साहब, आप ही की ये खबर है, कब से आगाज होगा? जी बिल्कुल, इसी साल इसका आगाज किया जाएगा और महकमा बल्दियात ने ये मनसूबा तैयार किया है कि जो लाहौर शहर है, अंदरून शहर है, उसकी रिस्ट्रक्चरिंग की जाएगी, उसकी बहाली की जाएगी। खास तौर पर वहाँ पर जो तारीखी इमारतें हैं, बादशाह मस्जिद है, शाही किला है, अंदरून शहर की जो वजीर खां मस्जिद है, दूसरी जो तारीखी मकामात हैं जिन्हें हम लाहौर का असासा कहते हैं, जो मुगलिया दौर की भी निशानियां हैं और तारीखी जो इमारतें हैं उनको बहाल किया जाएगा, उनकी हिफाजत की जाएगी, उनको असल हालत में बहाल किया जाएगा। इसमें असल में बताता चलो, मैं तुर्की गया था तो वहाँ इस्तांबुल में जो पुराना उनका तुर्की इस्तांबुल का शहर था, उनको उन्होंने रिस्ट्रक्चरिंग करके बहाल किया हुआ था, उसको असासे को महफूज किया हुआ था। वहाँ पर टूरिस्ट आते थे, क्योंकि आपकी पहचान होती है ना, और आपका सियाहत को फरोग भी नहीं। इससे टूरिज्म जो है उसको डेवलप होगा, टूरिज्म डेवलप होगा और गैर मुल्की और मुल्की जो सियाहत देखने के लिए आएंगे। और खास तौर पर जो हमारी तारीखी इमारतें अंदरूनी शहर की, उनको बहाल करना बहुत ज़रूरी है। और इसमें शाही किला है, बादशाह मस्जिद है, दूसरी तारीखी इमारतें हैं, उन्हें बहाल किया जाएगा। और इस हवाले से बाकायदा तौर पर 4 अरब रुपये इब्तदाई तौर पर मंजूर हुए हैं, बाकी बजट बाद में दिया जाएगा और इसी साल महकमा बल्दियात इस पर काम शुरू करेगा। ठीक है जी, महकमा बल्दियात इसी साल इस पर काम भी शुरू कर देगा। कितना है मंसूबा या अली? लाहौर की बहाली का मंसूबा बहुत पुराना है, जैसे लाहौर पुराना है ना, अच्छा, ये मंसूबा भी बहुत पुराना है, लेकिन इस पर काम नहीं हो रहा। आप अच्छा जी, काम प्रोजेक्ट बना देते हैं, हाँ, आपने बजट में शामिल कर लिया, पेपर तैयार कर लिया, आगे कुछ नहीं। इस पे इंटरनेशनल फंडिंग भी है, हाँ। ठीक है। आपका जो अंदरूनी लाहौर वाली साइड पे और बादशाह मस्जिद के साथ, शाही किला के साथ आपको फ्रेंच गवर्नमेंट की तरफ से भी कुछ फंडिंग जो है वो आनी है, और बाकायदा उन्होंने अनाउंस किया हुआ है कि हम आपको इस प्रोजेक्ट के लिए फंडिंग करेंगे, लेकिन वो कहाँ पे फंडिंग है? बिल्कुल सही कहा। ये प्रोजेक्ट बहुत देर का प्रोजेक्ट है, ये हर साल इसके लिए बजट एलोकेट किया जाता है, लेकिन इस पर काम नहीं हो रहा। सही। लोकल गवर्नमेंट ये भी बता देना इस पर काम क्यों नहीं हो रहा, क्यों नहीं आप काम कर रहे हैं। बिल्कुल। अब क्यों? गवर्नमेंट की प्रायोरिटी नहीं है ये, क्योंकि ये तो एक साइड पे अंदरूनी लाहौर, इसको किसने देखना है? लाहौर आपकी जो अंडरग्राउंड वाटर सप्लाई की एक पूरा सेटअप जो है वो चेंज होने वाला है, आप लोग नहीं कर रहे। क्यों? क्योंकि नीचे पे लगा हुआ पैसा किसी को नजर नहीं आता। जो चीजें नजर आती हैं हमें चाहिए ऊपर जो नजर आए, जो दिखे। वेलकम बैक। और हम बात कर रहे हैं जी पुराने लाहौर की बहाली का मंसूबा, जिसको अली ने कहा कि जी हमेशा से पेपर तैयार होते हैं, काम नहीं होता, लेकिन ये मंसूबा अपनी नौइयत का बहुत अहम मंसूबा है। अगर हम अपने लाहौर की जो असल शक्ल है उसको ही नहीं संवारेंगे, उसको ही नज़रअंदाज कर देंगे, तो ना तो हम उस तरह से सयाहों को अट्रैक्ट कर सकेंगे। ये एक हमारे पास बहुत बड़ा, मैंने तो देखा अली, जैसे सयाह आते हैं और हमारे इन तमाम जो हमारा वॉल्ड सिटी में जितनी भी पुरानी इमारतें देख के हैरान रह जाते हैं। सो हमारे पास तो ये एक हथियार है अच्छे खासे पैसे जनरेट करने का। एग्जैक्टली अगर आप जनरेट कर लें तो फिर आपको हुकूमत से पैसे लेने की ज़रूरत नहीं है। वॉल्ड सिटी का काम क्या है? हाँ, आपके पास शाही किला है, आपके पास बादशाही मस्जिद है, मस्जिद वजीर खान है, आप वहाँ पे अपना रेवेन्यू जनरेट करने की कोशिश तो करें। हाँ। बड़ी बड़ी तकरीबात करते हैं, उनका पैसा कहाँ पे जाता है? कहाँ जाता है? शादी ब्याह की तकरीबात आप लोग करते हैं, मुशायरे वहाँ पर होते हैं, उनके पैसे कहाँ पे जाते हैं? अपना रेवेन्यू भी तो बताएं ना, आप कितना रेवेन्यू जनरेट करते हो। उस रेवेन्यू से फिर आप अपने लाहौर की बहाली जो है वो रिहेबिलिटेशन करें। बिल्कुल। आप अपनी सैलरी का, नॉन डेवलपमेंट का जितना भी बजट आप एक्सपेंडिचर उसके निकालें उसमें से। आपका काम ये है, आप ये नहीं कि आप इदारा बना दिए गए हो, अदारे बना दिए गए और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से पैसे आप लेते हो। बिल्कुल। एलडीए भी यही कर रहा है, वासा भी यही कर। आपका काम है रेवेन्यू जनरेट करके खुद से अपने एक्सपेंडिचर पूरे करना और बाद में गवर्नमेंट से पैसे लें। सही, हमने खबर को वाइंड अप करना है। खोखर साहब, कोई टाइम फ्रेम भी दिया गया है कि इतने टाइम में इसको बजट को इस्तेमाल किया जाएगा, रिलीज हो जाएगा, काम मुकम्मल हो जाएगा? जी, इसी साल बजट जारी होगा और इसी साल इस पर काम शुरू कर दिया जाएगा और ये जल्द मुकम्मल किया जाएगा इस हवाले से। और वॉल्ड सिटी को भी इस हवाले से इन्वॉल्व किया जाएगा और बैन अल-कौमी डोनर मदद ली जाएगी और इस हवाले से जो है ना ये काम शुरू कर दिया गया। 4 अरब रुपया जो है ना वो इस हवाले से हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत तबाह हो गया है ना, 304 किलोमीटर तो सड़कें हमारी इससे भी ज्यादा तबाह हो चुकी हैं। तो इस पे अरबों रुपए लग रहे हैं, लोगों के घर तबाह हो गए हैं, आपने घर भी बना के देने। नहीं जी, इस टाइम तो हमारी तरजीहात सिर्फ सैलाब होनी चाहिए और बिल्कुल आपने सही कहा, तरजीहात कोई गुजरात नहीं, कोई मंडी बहाउद्दीन, गुजरात को भी छोड़ दे, मंडी छोड़ दें। लाहौर को तो वैसे आप बजट बहुत कम दे रहे हैं, तो आप सैलाब की तरफ जाएं, सैलाब वालों को पैसे दें और वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि
اب ان کے پاس روزگار بھی نہیں ہے. روزگار ابھی تو وہ ابھی آپ کے پاس جو مہنگائی آئے گی, ذریعہ نظر نہیں آ رہا, ابھی آپ کے پاس کرنا بہت ضروری ہے. مہنگائی جو آئے گی وہاں پہ فصلیں کھڑی تباہ ہو چکی ہیں. وہ تو پھر بعد والا ایک لمبا پروسیس ہے نا, ان کی بحالی تو بعد کا کام ہے, ابھی تو ریسکیو کرنا, ان تک خوراک پہنچانا ایک بہت بڑا چیلنج ہے. جی ہماری اگلی خبر ہے جی, جو اس کی طرف ہم بڑھ جاتے ہیں جی. اکبر چوک میں 2 ارب 10 کروڑ سے 1 سائڈ انڈر پاس اور فلائی اوور بنے گا. مطلب آپ ہر روز ایک نئی خبر ہوتی ہے, فلاں کام ہوگا, فلاں کام ہوگا. مجھے نہیں سمجھ آ رہی, وہ جو پہلے منصوبے تھے, ایلیویٹڈ ایکسپریس وے بننا تھا, آپ کا جی واک اینڈ شاپ ایرینا, کہاں گئے ہیں وہ منصوبے؟ آپ نئے منصوبوں کی طرف آئی جا رہے ہیں. خدارہ جو اناؤنسمنٹ کی ہے ان کو تو مکمل کر لیں. کھوکھر صاحب کیا کہیں گے آپ؟ جی بالکل آپ نے درست فرمایا ہے کہ جو پہلے منصوبے ایک تو وہ مکمل ہونے چاہیے, دوسرا پہلے آپ ٹریفک مینجمنٹ تو بہتر کر لیں. آپ کی ٹریفک مینجمنٹ ہی بہتر نہیں ہے تو آپ اکبر چوک پر فلائی اوور بنا لیں گے, اس کا فائدہ کیا بنا, اور فلائی اوور بننے سے مزید ٹریفک جو ہے جام ہونا شروع ہو جائے گی. بعض بار یہ بھی علاقے میں ہوا ہے کہ ٹریفک جام ہونا شروع ہو گئی ہے اور فلائی اوور بننے سے. یہ اس طرح کے مناظر بھی یہ بتائی جاتی ہے, یہ سڑکوں کی کشادگی, فلائی اوور, انڈر پاسز اس لیے بنائے جا رہے ہیں, ٹریفک کا مسئلہ. ٹریفک کا مسئلہ بہت ہے. 2025 2030 تک کی ٹائم لائن دی ہے ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ نے کہ اگر آپ نے روڈ مینجمنٹ بہتر نہ کی, سٹرکچر بہتر نہ کیا, روڈز کو آپ نے مزید اس کی توسیع نہ کی, تو آپ کا لاہور کا جو ٹریفک کا سسٹم ہے بری طرح متاثر ہوگا. صحیح. اور اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ گاڑیوں کی تعداد پاپولیشن بہت بڑھتی جا رہی ہے آپ کی, ہر گزرتے دن کے, اور آپ کی گاڑیوں پہ پیک آورز کے اندر سپیڈ بہت کم ہوتی ہے. ہر شہری جانتا ہے کہ جب پیک آورز ہوتے ہیں, صبح 8 سے 9 10 بجے کا ٹائم ہوتا ہے, آفس ٹائم, اسکول ٹائم ہوتا ہے, تو آپ کی سپیڈ کیا ہوتی ہے. صبح جب اسکول چھوڑنے والے جانے والے جو پیرنٹس ہیں ان کی سپیڈ ٹھیک ہوگی, لیکن جو آفس ٹائم جانے والے لوگ ہیں ان کی سپیڈ بہت کم ہوتی ہے. وہ 25 30 40 مین فیروزپور روڈ کے نار روڈ پر ان کی سپیڈ رہتی ہے. آپ نے اس چیز کو ختم کرنے کے لیے جو مختلف ایسے ایریاز آپ کے کنجکشن ہیں, اس میں اس طرح کے روڈ سیکٹر پروگرام آپ کو لانے پڑیں گے کہ آپ فلائی اوور بنائیں. دیکھیں نا, آپ کو آفس سے کام کرنے کے بعد گھر جانا ہے, آپ نے جلدی جانا ہے, ٹھیک ہے, آپ سارا دن یہاں پہ کام کرتے ہو, تھکے ہوتے ہو, اب رستے میں آپ ٹریفک میں پھنس رہے ہو, اور وہ جو پیک آورز ہیں ان میں تو حالات یہ ہیں ٹریفک کے کہ بس آپ روڈ سٹرکچر پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. آپ کو روڈ بہتر کرنے پڑیں گے, آپ کو اس طرح کے منصوبے شروع کرنے ہوں گے اور ان کو مکمل بھی کرنا ہوگا. یہ ضروری ہے کیونکہ آپ کا جو روڈ ٹرانسپورٹ سسٹم ہے نا, اس میں میں نہیں سمجھتا کہ کوئی کوتاہی. بالکل آپ نے صحیح کہا, تو یہ شہریوں کی آسانی تو ہوگی, پولوشن کا خاتمہ بھی ہوگا, وقت کی اہم ضرورت بھی ہے. سوال یہ ہے, ریکویسٹ یہ ہے کہ اناؤنسمنٹ سے ہٹ کر اب آگے کچھ بڑھنا ہے. آگے بات آتی پیسے کی. ہاں بالکل ایسے ہی ہے جی, لیکن وہاں پر آ کے ہی کام رک جاتا ہے. بریک کا کہا جا رہا ہے مجھے, ہم ایک بریک کی طرف جائیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو اگلی خبر ڈسکس کریں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. 0333 خوش آمدید آپ کو ایک بار پھر سے کہیں گے. اب شارٹلی ہم اس خبر کو ڈسکس کر لیتے ہیں جی. بلوں کی ادائیگی 31 اگست تک توسیع کی گئی ہے. لیسکو دفاتر اور بینک آج اور کل کھلے رہیں گے. آج بھی رش تھا, سو لوگوں کے لیے تھوڑی آسانی پیدا کی گئی ہے. اچھا اقدام ہے کہ ٹائم دے دیا گیا. جی بالکل اچھا, لوگوں کو چلو ایک بلوں کی ادائیگی کے لیے ریلیف ملا. اگر کیا اچھا ہوتا کہ بلوں کی جو کٹوتی ہے جو ہوتی ہے جو کر رہے ہیں ٹیکسوں کی, وہ بھی نہ ہوتی بلوں کے اندر, تو وہ زیادہ بہتر ہوتا. اور بلوں کا ٹیرف کم ہوتا تو زیادہ بہتر ہوتا, تاکہ لوگوں کو ریلیف ملتا, وہ زیادہ بہتر ہوتا. اتنا ریلیف دے دیا انہوں نے کہ جناب فیول ایڈجسٹمنٹ کا انہوں نے بل, بڑی مہربانی ہے جی, بہت مہربانی. میں تو فیول ایڈجسٹمنٹ سے پہلے ہی بل پے کر چکا تھا. مجھے تو یہ بھی بڑا سن کے حیران ہوا کہ یار انہوں نے پہلے ہی اعلان. اچھا, آپ جیسے صارفین کا کیا بنے گا, مجھے یہ بتائیں. اب شاید اب دیکھیں یونٹس کو بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ میرے اگر 200 سے ابو ہے تو میں اس اسکیم سے باہر ہوں. یہ ہے جو جس کے 200 یونٹس ہیں وہ اس اسکیم کے اندر ہیں. لیکن انہوں نے جو ایگریکلچر کے اوپر کیا ہے نا گورنمنٹ نے, وہ ریلیف ہے, وہ فیول ایڈجسٹمنٹ ساری انہوں نے معاف کر دی. اب ہمارا ٹیوبل کا بل تھا 2 لاکھ روپے, اس میں 55,000 فیول ایڈجسٹمنٹ ہے. اب میرے بھائی نے پے کر دی. 55,000 آپ کو معاف ہو گیا. وہ 55,000 اب تو ہم نے پے کر دیا. اچھا, وہ پے کر دیا, ڈیسیژن بعد میں آیا. اب وہ کیا ہوگا کہ جو نیکسٹ بل آئے گا اس میں سے وہ ریموو کر دیا جائے گا. چلیں فائنلی وہ ایک اچھا ڈیسیژن ہے, وہ ریلیف ہے کہ 55,000 ہم صرف فیول ایڈجسٹمنٹ میں دے رہے ہیں نا, بالکل, جو کسان سے ڈائریکٹ گورنمنٹ ٹیکس وصول کر رہی ہے. صحیح,
یہ چیز ہے. چلیں جی اچھا اقدام ہے, اور 2 دن جو بڑھائے گئے ہیں یہ بھی بہت اچھا اقدام اٹھایا گیا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ صارفین اس سے فائدہ اٹھا سکے. خبر اگلی ہے, 22 اسامیوں کی تفصیلات ایوان وزیر اعلیٰ میں پیش. پنجاب میں 10,000 اسامیوں پر بھرتی کی اجازت طلب کی گئی ہے. جی بالکل یہ بڑی اچھی خبر ہے کہ 10,000 اسامیاں جو ہے ان میں بھرتی کی جائے گی. میں یہاں بتاتا چلوں کہ بہت ساری سرکاری محکموں میں اسامیاں خالی پڑی ہے, ہزاروں کی تعداد میں اسامیاں خالی پڑی ہے, اور لاکھوں کی تعداد میں لوگ بے روزگار ہیں. حکومت کو چاہیے, وزیر اعلیٰ پنجاب کو, کہ فوری طور پر وہ بھرتیوں پر جو پابندی ہے وہ اٹھائے اور تمام محکموں میں سرکاری میں بھرتی توک کے حساب سے کرے. یہ نہیں ہونی چاہیے کہ صرف گجرات اور منڈی بہودین کی بھرتی ہو, باقی لوگوں کو بھی بھرتی کا موقع دیا جائے. آپ کہہ رہے ہیں کہ اچھی چیز ہے, لیکن علی تو کہہ رہے ہیں بھرتیاں ہو ہی نہیں پائیں گی. کیوں بھرتیاں ہو ہی نہیں پائیں گی, پیسہ ہی نہیں ہے آپ کے پاس. آپ نے پہلے فیز کی ابھی جو اپروول دی ہوئی ہے فیز 1 کی, فیز 2 کی, وہ 50,000 ہے. اب پہلے وہ تو کر لو. آپ وہ ہی نہیں کر رہے کیونکہ آپ کے پاس ایسا نہیں, آپ کے پاس ہر چیز ہے, آپ بجٹ میں پیسے دیتے ہو لیکن آپ بھرتی نہیں کرتے. صحیح. اب اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ پیسہ جو آتا ہے وہ تو فوری نکلوا لیتے ہیں کیونکہ ان کے اگینسٹ آپ کی پوسٹیں نہیں پڑی ہوئی ہیں. صحیح. مطلب آپ کے پاس 10 پوسٹیں ہیں, آپ کے پاس 5 خالی ہیں, 5 پہ لوگ کام کریں, آپ کو 10 کے پیسے مل گئے, 5 جو ہے وہ آپ واپس کر دیں گے کیونکہ آپ نے یوٹیلائزیشن آگے کرنی ہے. تو یہ 1 لاکھ سے زائد اسامیاں خالی پڑی ہیں پورے پنجاب کے اندر, اور یہ صرف سرکاری محکموں کے اندر جو گریڈ 1 سے لے کر 15 تک ہیں. ابھی ٹیچرز اس میں نہیں ہیں. اچھا. یہ وہ پوسٹیں ہیں جو خالی پڑی ہوئی ہیں, لیکن اس پر آپ بھرتی کیسے کریں گے کیونکہ آپ کو ایک بجٹ اچھا خاصا چاہیے. نہ بجٹ ہوگا نہ بھرتی, اور یہ آسامیاں خالی رہیں گی. علی وقت ہمارے پاس کم ہے, بہت شکریہ. کھوکھر صاحب آپ کے وقت کا بھی بہت بہت شکریہ. ناظرین ہم ایک بریک لیں گے, ہیڈ لائنز ہوں گی, پھر واپس آتے ہیں شو میں. ہمارے سبز ہلالی پرچم کی شان بلند کرنے والے, اور یہ جو ابھی آپ نے دیکھا گولڈ میڈل زیب تن کی, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا سبز اور سفید شرٹ میں ہمارے قومی ہیرو جو کہ ملک کا نام روشن کر کے یہاں پہ موجود ہے ہمارے ساتھ اس ٹائم سیٹ پہ. بلا شبہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں. ارشد ندیم صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں, اپنے مہمان کو شو میں ویلکم کہیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال چال ہے آپ کے؟ جی اللہ کا شکر ہے. سب سے پہلے تو بہت بہت مبارکباد. بلا شبہ آپ جیسے لوگ ہی ہماری قوم کا فخر ہیں, ہمارے قومی ہیرو ہیں, اور جب کبھی بھی سبز ہلالی پرچم کو بلند آپ جیسے لوگوں نے کیا تو ہمارے لیے بہت فخر کی بات ہوتی ہے. کیسا لگا مقابلہ جیت کر؟ جی بالکل, سب سے پہلے تو میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں, اور اپنے والدین کا, بلکہ پورے پاکستانی قوم کا, جن کی دعاؤں سے اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ مجھے اس مقام پہ پہنچایا ہے. تو اگر دیکھا جائے تو بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ میں نے بھی الحمدللہ پاکستان کا ایک پوری دنیا میں جھنڈا بلند کیا ہے. تو امید ہے کہ انشاءاللہ آنے والے وقت میں جیسے کہ کمپٹیشن ہے اسی طرح پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن کروں گا انشاءاللہ. ارشد ندیم مجھے یہ بتائیے گا, میاں چنو سے آپ کا تعلق ہے, کبھی سوچا تھا کہ پوری دنیا میں ارشد ندیم کا نام گونجے گا اور میاں چنو میں رہنے والا ایک عام شخص اتنا خاص ہو جائے گا, آپ کے نام کے ساتھ قومی ہیرو لگ جائے گا؟ کبھی سوچا تھا؟ جی بالکل, اگر دیکھا جائے تو میاں چنو سے تعلق ہے, تحصیل میاں چنو, اور آگے گاؤں ہے میرا 101 وہاں کا میں رہائشی ہوں. اگر دیکھا جائے تو میں بیسیکلی کرکٹر تھا, اور الحمدللہ میں نے بڑی اچھی کرکٹ کھیلی آل پنجاب. اچھا. اور میری کوشش ہی کہ میں اس میں محنت کروں اور آگے آؤں, لیکن یہ کہ کہتے ہیں کہ جہاں پہ انسان کا دانہ پانی لکھا ہو بالکل تو ادھر پہ ملتا ہے. تو پھر میں ایتھلیٹکس میں آ گیا, تو اسی طرح الحمدللہ ایتھلیٹکس میں بڑی محنت کی ہے. جیسا کہ کرکٹ میں آپ سب کو پتہ ہے کہ پاکستان میں بڑا پروموٹ کیا جاتا ہے, تو کرکٹ میں بڑے چانس تھے آگے آنے میں, لیکن ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ کرکٹ میں آگے آنا بہت مشکل ہے. بالکل, لیکن آپ محنت کرنا چاہیں تو آپ کے لیے راستے سو ہیں. اچھا جی, 90.18 میٹر کی تو چھوٹی بات نہیں ہے. کیسے مطلب یہ کر لیا؟ فوکسڈ رہنا, پریکٹس, میدان میں جب آپ اترتے ہیں اسٹریس بڑا ہوتا ہے, کیا کنڈیشن ہوتی ہے اس ٹائم مجھے بتائیے؟ جی بالکل, اگر دیکھا جائے تو ٹوکیو اولمپکس میں الحمدللہ میں نے بڑا اچھا پرفارم کیا, اور بڑی ہوپ تھی کہ میں اولمپکس میں میڈل جیتا, لیکن وہ جو قسمت میں تھا. بڑی ہوپ تھی پاکستانی قوم کو, لیکن اگر دیکھا جائے تو میں نے ٹوکیو اولمپکس میں بڑا اچھا پرفارم کیا, اور پاکستان کی ہسٹری قائم کی. میں ڈائریکٹ کوالیفائی کر کے گیا, اور اس کے بعد میرا ٹارگٹ تھا کہ میں ورلڈ ایتھلیٹک چیمپئن شپ اور کامن ویلتھ گیمز اور جو ورلڈ اسلامک گیم ہے اس میں پارٹیسپیٹ کروں, اچھا پرفارم کروں, کیونکہ میں نے ٹوکیو اولمپکس میں پاکستانی قوم کو بڑا مایوس کیا تھا. تو
میرا ٹارگٹ جو تھا الحمدللہ پاکستانی قوم کی دعاؤں سے میں نے اچیو کیا ہے، تو اور پوری دنیا میں بتایا کہ پاکستانی کنٹری بھی کوئی ایک ملک ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ اچھا جی مجھے بتائیے گا، بڑا کہا جاتا ہے کہ جی یہ مشکل ہے، ہمت بڑی ہونی چاہیے، فوکس بڑا رہنا پڑتا ہے، محنت بڑی کرنی پڑتی ہے، بار بار پریکٹس بڑی درکار ہوتی ہے۔ سو اس بڑے مقابلے سے پہلے آپ نے کتنی پریکٹس کی؟ جی بالکل، جیسا کہ میں نے ٹوکیو اولمپکس کے بعد مجھے انجری بھی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ انجری کے ساتھ ساتھ بہت ساری مشکلاتیں آتی ہیں، ان کا بھی سامنا کیا، پھر محنت بھی میں نے ڈبل کی اپنی، کیونکہ بڑے کمپٹیشن تھے۔ تو اسی طرح میں نے ورلڈ ایتھلیٹک چیمپئن شپ میں الحمدللہ بڑا اچھا پرفارم کیا۔ 1 سال بعد میں نے پارٹیسپیٹ کیا، اس میں کافی کمپٹیشن آئے، انجری کی وجہ سے میں نے پارٹیسپیٹ نہیں کیا۔ تو الحمدللہ جب میں نے ورلڈ ایتھلیٹک چیمپئن شپ میں اتنا بڑا اچھا پرفارم کیا، تو مجھے ہوپ ہو گئی تھی کہ میں انشاءاللہ جو ہے کامن ویلتھ گیمز میں آپ کو گولڈ کی فائٹ موٹیویشن کروں ملتی ہے گا۔ نا کہ اب بس آپ کچھ کر سکتے ہیں اور آپ نے آگے بڑھنا ہے۔ آپ جیسے بہت سارے نوجوان کچھ کرنا چاہتے ہیں، ایتھلیٹکس میں آگے آنا چاہتے ہیں، پلیٹ فارم نہ ہونے کی شکایت کرتے ہیں، آپ مانتے ہیں کہ ہمارے ہاں واقعی اس طرح کی گیمز کے لیے کوئی بڑا پلیٹ فارم نہیں ہے، یا پھر ہماری گورنمنٹ اس طرح سے سپورٹ نہیں کر رہی ہے؟ وہ جو ہمارے پاس ٹیلنٹ ہے اس کو نکھارنے کے لیے ہمیں کچھ چاہیے۔ جی بالکل، اگر دیکھا جائے تو جیسے کہ ورلڈ لیول کی ہمارے پاس فیسلٹیز نہیں ہیں۔ اگر میں دیکھوں تو جیسے کہ آؤٹ آف کنٹری میں فیسلٹیز کیا جاتا ہے اسپورٹس مین کو، تو ہمارے تو میرے خیال میں اس طرح کی اگر دیکھا جائے تو 40-50% میرے خیال میں بھی شاید ہو یا نہ ہو۔ تو اسی طرح میں چاہتا ہوں گورنمنٹ سے کہ وہ جیسے کہ انٹرنیشنل سطح کی فیسلٹیز اگر دی جائے ہمیں، اس میں اگر دیکھا جائے بڑا کردار ہے ایتھلیٹک فیڈریشن کا، جنرل کمسائی صاحب کا ہے، اور جنرل سیکرٹری ظفر صاحب ہیں ابھی الحمدللہ جنہوں نے رات دن محنت کروائی ہے، وہ سلمان بٹ صاحب ہیں۔ اور اس میں پاکستان سپورٹس بورڈ کا بھی شکریہ ادا کروں گا، پنجاب سپورٹس بورڈ کا بھی، منسٹر صاحب کا۔ اور اسی طرح اگر دیکھا جائے تو یہ فیسلٹیز کرتے ہیں، لیکن جیسے ہمیں فیسلٹیز کیا جائے جیسے کہ انٹرنیشنل سطح پہ ہوتا ہے، جیسے کہ ابھی آپ دیکھیں کہ نیرج چوپڑا بھائی کی آؤٹ آف کنٹری میں الحمدللہ وہ ٹریننگ کرتے ہیں اور ورلڈ لیول کی فیسلٹیز دی جاتی ہے، اگر میرے طرف سے دیکھا جائے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ ایتھلیٹک فیڈریشن یہ جو کر رہے ہیں، آپ نے جو کچھ کیا۔ اچھا مجھے یہ بتائیں، آپ نے تو محنت کی، لیکن آپ کہتے ہیں نا کہ کوئی نہ کوئی آپ کے پیچھے ہے جو آپ کے اس مقام تک لانے میں، جس نے آپ کو بڑی ہمت دی۔ اپنی کامیابی کا سہرا کس کے سر دیتے ہیں؟ اگر دیکھا جائے تو ابھی جو اگر کریڈٹ دیا جائے تو وہ پاکستانی قوم ہے، جن کی دعاؤں سے اللہ پاک نے بڑی عزت دی ہے۔ اگر اس میں ورک دیکھیں تو وہ ایتھلیٹک فیڈریشن کا ہے، جنرل کمسائی صاحب کا ہے، جنہوں نے الحمدللہ مجھے فیسلٹیز کیا۔ اور اس میں اگر دیکھا جائے تو نیزا برانڈ ہے، زاد حسین صاحب ہے، جنہوں نے مجھے سپانسر کیا، تو الحمدللہ میں اس مقام پہ پہنچا ہوں۔ اس میں اور بھی کافی میرے کوچز ہیں، جیسے کہ رشید احمد ساکی صاحب ہے اور فیاض حسین بخاری صاحب ہے۔ 2015 میں میں نے جب وابڈا جوائن کی، تو اسی طرح میں وابڈا کا بھی شکریہ ادا کروں گا، جنہوں نے بلکہ مجھے جاب نہیں دی، ہمارے جتنے بھی پاکستان کے ہیروز ہیں ان سب کو جابز دی ہیں، ان کے ساتھ ساتھ اچھا گریڈ بھی دیا ہے۔ کم از کم آپ کو ایک پلیٹ فارم اپرچونٹی مل جاتی ہے پرفارم کرنے کی آگے بڑھ کے۔ اچھا جی مجھے ارشد ندیم یہ بتائیے گا، ایز اے ایتھلیٹ اپنی صحت کا کتنا خیال رکھنا پڑتا ہے؟ وہ کیا کیا چیزیں ہیں جو آپ اپنی ہیلتھ سے جڑی، کسی بھی مقابلے سے پہلے اچھا آپ کہتے ہیں کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ پوری ہونی چاہیے، ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے؟ جی بالکل، اگر دیکھا جائے تو اس میں ٹائم ٹیبل آپ کو بنانا پڑتا ہے، سیٹ کرنا پڑتا ہے۔ جیسے کہ میری صبح اور شام 2 ٹائم میں اپنا ٹریننگ کرتا ہوں۔ صبح کا تقریباً 1.5 سے 2 گھنٹے کا سیشن ہوتا ہے، اور شام کو بھی اسی طرح 2.5 سے 3 گھنٹے کا ہوتا ہے۔ تو یہ ٹائم سارا جو ہے نا وہ مینیج کرنا پڑتا ہے۔ اس میں آپ کو صاف ظاہر ہے کہ جیسے ٹریننگ کرنی ہے، آرام کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ڈائٹ کی ضرورت ہے، یہ ساری چیزیں جو مینیج کرنی پڑتی ہیں۔ صحیح، قوم کے تو ہیرو آپ ہیں ہی، فیملی میں بھی ہیرو بن چکے ہوں گے۔ جی الحمدللہ، ابھی تو اگر دیکھا جائے تو پورے پاکستانی قوم کے لیے الحمدللہ ہیرو بن چکا ہوں۔ ہاں، تو پھر اس کامیابی کے بعد سب لوگ رشتہ دار ملنے آ رہے ہوں گے، کہہ رہے ہوں گے کہ جی ہمیں ٹائم تو دیں آپ۔ جی بالکل ایسا ہی ہو رہا ہے۔ ایسے ہی ہے، بالکل۔ آپ کے لیے ایک جتنا بڑا آپ کی فیملی کے لیے پراؤڈ مومنٹ ہوتا ہے، ہم پاکستانیوں کے لیے تو ہے ہی ہے، جہاں کہیں سبز ہلالی پرچم لہرائے گا بلا شبہ وہ پاکستان کے لیے فخر کی بات ہے۔ لیکن وہ ماں باپ جو آپ کی کامیابی کے میرے خیال سے سب سے بڑے، جن کے لیے یہ پراؤڈ مومنٹ ہوتا ہے، بلا شبہ ان کی خوشی اور جو ان کے جذبات ہیں وہ تو کسی کے ساتھ نہیں میچ کر سکتے ہیں۔ اب آگے کی پلاننگ کیا ہے؟
جی بالکل آگے 2023 میں آ رہی ہے ورلڈ ایتھلیٹک چیمپئن شپ آ رہی ہے، اور اس کے بعد ایشین گیمز ہے، ساؤتھ ایشین گیمز ہے، اور ان کے ساتھ ساتھ میرے خیال میں کوئی چھوٹے بھی کمپٹیشن آ رہے ہیں، اور سب سے جو بڑا کمپٹیشن ہے جو ہمارا ٹارگٹ ہے وہ پیرس میں اولمپکس ہو رہی ہے، اس کا الحمدللہ ٹارگٹ ہے، تو امید کروں گا کہ انشاءاللہ جو جیسے کہ ایتھلیٹک فیڈریشن ہے اور ہمارے اسپانسر جو ہیں زاد حسین نیزا جو برانڈ ہے وہ الحمدللہ پروموٹ کر رہے ہیں، تو اس کے لیے انشاءاللہ بھرپور تیاری کروں گا، اور آئندہ جتنے بھی کمپٹیشن ہے انشاءاللہ اسی طرح پاکستان کا انشاءاللہ. اچھا جی، ہمارے نوجوان نا بڑی شکایتیں کرتے ہیں کہ فلاں چیز نہیں ہے، فلاں اپرچونٹی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہوگا، ہم آگے کیسے بڑھیں گے. پلیٹ فارم تھا، خود سے تیاری کی، کیونکہ ابھی ہم لوگ کہتے ہیں نا اچھا پکی پکائی کھیر ہو تو ہم کچھ کر کے وہ جائیں. بالکل ایسے ہی اگر دیکھا جائے تو جیسے کہ ہمارے پاکستان میں ایک تو پراپر جیسے کرکٹ کا گراؤنڈ ہے، اس طرح کا ہمارے پاکستان میں میرے خیال میں نہیں ہے ایتھلیٹکس کا گراؤنڈ. میں چاہتا ہوں کہ ایک ایتھلیٹکس کا الگ سے ایک گراؤنڈ ہو. اسی طرح ہمارے پاکستان میں ورلڈ لیول کے جیولن نہیں ہے، ہمارے پاس ورلڈ لیول کی جیسے کہ جم نہیں ہے. شاندار. جی یہ بالکل آج کل نوجوانوں کے مسائل ہیں جو کہ اس وجہ سے میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں. جی بالکل اگر دیکھا جائے تو اس میں کافی مسائل آتے ہیں کہ ادھر ہمیں پیسوں کی ضرورت ہے، ادھر اس چیز کی ضرورت ہے، تو بالکل ضرورت ہوتی ہے، تو اگر دیکھا جائے تو ضرورت تو انسان کی ختم نہیں ہوتی، تو اس کو مینیج کرنا پڑتا ہے. تو الحمدللہ وہ میں نے مینیج کیا ہے. ساتھ جیسے کہ ایتھلیٹک فیڈریشن نے الحمدللہ بڑا ساتھ دیا، جنرل تمسائی صاحب نے، اور ساتھ جو ہے سلمان بٹ صاحب انہوں نے الحمدللہ بڑا ورک کیا ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، ان کو انشاءاللہ ساتھ ساتھ لے کے چلیں گے، تو اسی طرح امید ہے کہ کتنی انشاءاللہ. امید کے ساتھ میدان میں اترتے ہیں کہ جیت کے میں ہی آؤں گا. بڑا پریشر ہوتا ہے جب آپ پوری دنیا کے لیے نظریں آپ پر ہوتی ہیں اور آپ کسی ایک بڑے مقابلے میں سامنے میدان میں آتے ہیں. ایک سپورٹس مین کی، ایک کھلاڑی کی، ایک میدان میں جو پوری قوم کا وہ کہتے ہیں نا جھنڈا لے کے آپ اترے ہیں، فیلنگ کیا ہوتی ہے؟ جی اگر دیکھا ہے تو وہ ایک جو فیلنگ ہے جب ہم میدان میں اترتے ہیں ایک الگ سی ہوتی ہے. اگر دیکھا ہے تو میں بیان نہیں کر سکتا، کیونکہ ادھر پوری دنیا کو دکھانا ہوتا ہے کہ ہم بھی پاکستانی کنٹری سے آئے ہیں الحمدللہ. تو ایک الگ سی فیلنگ ہوتی ہے، ایک الگ سا جنون ہوتا ہے، تو وہ سارا مینیج کرنا پڑتا ہے گراؤنڈ کے دوران ہی. جو کمپٹیشن چل رہا ہوتا ہے تو جو کھیل رہا ہوتا ہے اس کو ہی پتہ ہے کہ ادھر کیا ہو رہا ہے. بالکل ایسے کوئی انسپریشن بھی ہے جس کو دیکھا، جس سے سیکھا اور یہاں تک پہنچے؟ جی بالکل، جیسا کہ ابھی میں نے ورلڈ لیول پہ جو ہے وہ ٹریننگ ابھی نہیں کی. ویسے میں نے جو ہمارے اسپانسر ہے نیزا برانڈ جو ہے زاد حسین صاحب، انہوں نے اور ایتھلیٹک فیڈریشن نے مجھے 2 ماہ کے لیے ساؤتھ افریقہ بھیجا تھا، لیکن مجھے انجری تھی جس کی وجہ سے میں اتنی ٹریننگ نہیں کر پایا، لیکن میں نے ادھر سے کافی چیزیں سیکھی. اور جب ورلڈ لیول کا جو کمپٹیشن ہوتا ہے ادھر سے بھی الحمدللہ کافی چیزیں جو وہ سیکھنے کو ملتی ہیں. ویدر کنڈیشن کتنی میٹر کرتی ہیں؟ جو آپ نے ریکارڈ بنائے ہمارے یہاں اور جہاں دوسرے ممالک میں آپ جاتے ہیں ویدر کنڈیشن بڑی چینج ہوتی ہیں، یہ چیزیں میٹر کرتی ہیں؟ جی بالکل، ادھر میں ویدر کا بھی کافی دیکھا جائے تو کافی میٹر کرتا ہے. جیسے کہ زیادہ گرمی ہو تو انسان کو آج کل جیسا موسم ہے ہوا میں نمی بھی ہوتی ہے، آپ نے اپنی جیولن کو بھی گرپ میں بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. جی بالکل. اچھا مجھے کچھ اس کا ویٹ وغیرہ بتائیے گا کتنا ہوتا ہے؟ کیا آسانی سے مینیج ہو جاتا ہے؟ نہیں اگر دیکھا جائے تو مشکل ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ انسان کوئی بھی کام محنت سے اور دل لگا کے کرے تو وہ کوئی مشکل نہیں ہے. جو جیولن کا ویٹ ہوتا ہے وہ 800 گرام ہوتا ہے. 800 گرام ہوتا ہے، صحیح. اچھا جی، کیا کیا چیزیں میٹر کرتی ہیں؟ آپ کی ہائٹ، آپ کی فزیک، ویٹ زیادہ ہو، یہ چیزیں جو مطلب اس فیلڈ میں آنا چاہ رہے ہیں نا ان کو ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے کہ کون کون لوگ جو ہیں وہ اس کے لیے. جی بالکل، اگر دیکھا جائے تو جیولن میں اس میں سپیڈ کا زیادہ ورک ہوتا ہے، آپ سپیڈ پہ ورک کریں، اور اسٹرینتھ کا ہوتا ہے، آپ میں اسٹرینتھ ہو اور سپیڈ ہو، اس کے ساتھ ساتھ بھی چھوٹی موٹی چیزیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں. اچھا آپ کو ٹائمنگ کتنی جیت جاتی ہے اور ٹرنز کتنی ہوتی ہیں جتنی دفعہ آپ نے ٹرائی کرنی ہوتی ہے؟ جی اگر کمپٹیشن کا دیکھا جائے تو جیسے بڑا کمپٹیشن ہے، جیسے اولمپکس ہے، ورلڈ ایتھلیٹک چیمپئن شپ ہے، ایشین گیمز ہے، ابھی میں نے کامن گیمز کھیلی ہے، تو اس میں اگر پلیئر زیادہ ہیں تو ان کا ایک کوالیفائی راؤنڈ ہوتا ہے. وہ انہوں نے 12 جو پلیئرز ہیں وہ فائنل میں لے کے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. جب فائنل میں 12 پلیئرز پہنچتے ہیں ان کے بعد انہوں نے 6 تھروز دیتے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن انہوں نے 3 تھروز دینی ہیں، ان میں سے انہوں نے 4 جو پلیئرز ہیں وہ نکال دینے ہیں. ٹھیک ہے. پھر 8 جو پلیئر ہوتے ہیں ان کو پھر انہوں نے 3 تھروز دینی ہے. ٹھیک ہے. تو اسی طرح پھر جو 8 میں جو فرسٹ سیکنڈ تھرڈ ہوتا ہے جو اپنی بیسٹ کرتا ہے وہی ونر ہوتا ہے. زبردست جی. اچھا جی، اب میں بلا شبہ آپ کو ایک بار پھر سے مبارکباد تو دینا چاہوں گی، لیکن وہ دیکھنے والے جو لوگ ہیں
جو کہ مزید جو آپ سے امیدیں لگا رہے ہیں اور آگے وہ چاہ رہے ہیں کہ آپ یہاں سے کامیابیاں سمیٹتے رہیں, پاکستان کا نام روشن کرتے رہیں, کیا کہنا چاہیں گے ان کو؟ جی بالکل, جیسا کہ پورے پاکستانی قوم کی الحمدللہ میرے ساتھ دعائیں تھی, بڑا پیار ہے, بڑا محبت ہے ان کا میرے ساتھ, تو اسی طرح یہ انشاءاللہ سلسلہ چلتا رہا. تو میں ان کو کہوں گا کہ آپ بھی آئیں, سپورٹس میں آئیں, چاہے اینی وے کوئی بھی چیز ہے, کوئی بھی کام ہے, آپ اس میں آئیں اور دل لگا کے محنت کریں. تو بڑی سے بڑی مشکل بھی ہے وہ بھی الحمدللہ یہ انسان محنت ہی ہے جو آپ کی کامیابیوں کا سبب بھی بنتی ہے, اور آپ پاکستان کا فخر بھی اپنی محنت کی وجہ سے ہی بن سکتے ہیں. ہمارے سامنے ایک زندہ مثال موجود ہے. جی بہت بہت شکریہ, گڈ لک, اسی طرح سے کامیابیاں سمیٹتے رہیں, پاکستان کا نام روشن کرتے رہیں. بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ. خوش آمدید آپ کو ایک بار پھر سے پروگرام میں کہیں گے. پروگرام کے سلسلے میں جی ہم بات کرنے والے ہیں, بہت ہی اہم ٹاپک ہے. ہر کوئی چاہتا ہے کہ وہ بہت اچھی انگریزی بول سکے. اس کے لیے ہمیں جگہ جگہ پہ نظر آتے ہیں, بڑے بڑے بینرز آویزہ کیے جاتے ہیں کہ جی اسپوکن انگلش کا کورس کریں اور 2 ماہ میں انگریزی آپ فر بولنا شروع ہو جائیں گے. سو آج آپ نے کہیں انٹرویو دینے جانا ہے, کہیں پر آپ نے کچھ بھی آپ کا پلان ہے, تو کہیں نہ کہیں آپ کو پرابلم ہوتی ہے اگر آپ کو انگریزی نہیں آتی. ہمارے بہت سارے نوجوان ایسے ہیں جنہوں نے MBA کیا ہے, MS کیا ہے, BSc کی ہے, لیکن انگریزی زبان اس طرح سے نہیں بول پاتے ہیں. سو کہیں نہ کہیں ان کے لیے یہ پرابلم بن جاتی ہے, جاب کے لیے یا پھر دیگر اہم مراحل میں ان کو پرابلم ہوتی ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 10 سال 12 سال تعلیم حاصل کرنے کے بعد بھی اگر آپ انگریزی نہیں بول پا رہے ہیں تو یہ اسپوکن انگلش کے کورسز 2 ماہ میں آپ کو کیسے انگلش سکھا دیں گے. بہت سارے سوالات اسی طرح کے ہم جانیں گے. ہمارے آج کے مہمان موجود ہیں جن کو ہم نے اسٹوڈیو میں بلایا, اور آپ کو ہم بتائیں گے کہ انگریزی اگر آپ سیکھنا چاہ رہے ہیں اور آپ انگریزی زبان پر عبور حاصل کرنا چاہ رہے ہیں تو کس طرح سے یہ ہو سکتا ہے. ہمارے ساتھ زین علی امان موجود ہیں, ٹیچر ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ BSc کیمیکل انجینئرنگ میں انہوں نے کر رکھی ہے, ماسٹرز ان انٹرنیشنل ریلیشن, اور ابھی وہ پڑھا بھی رہے ہیں. سو ان سے جان لیتے ہیں یہ تمام سوالات جو کہ میرے ذہن میں بھی ہیں, آپ لوگ بھی جاننا چاہتے ہیں. السلام علیکم زین. وعلیکم السلام. کیا حال چال ہے آپ کے؟ آئی ایم فائن, ہاؤ آر یو؟ آئی ایم گڈ, تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سب سے پہلے تو مجھے بتائیے گا, انگریزی سیکھنا لوگوں کو کیوں اتنا مشکل لگتا ہے, کیوں ہمیں سہارا لینا پڑتا ہے کہ یہ 2-3 مہینے کے اسپوکن انگلش کے کورس ہم کریں؟ اچھا, سب سے پہلے تو اٹ از امپورٹنٹ کہ دیکھیں ہماری سوسائٹی نے نا ایک پوسٹ کولونیل مائنڈ سیٹ بنا لیا ہے کہ انگریزی زبان اگر نہیں آتی تھی تو آپ کا کچھ نہیں ہو سکتا. آپ پڑھے لکھے نہیں لگیں گے, آپ پڑھے لکھے نہیں لگیں گے, آپ سٹائلش نہیں لگیں گے, آپ گرومڈ نہیں لگیں گے, گرومڈ نہیں لگیں گے. انگریزی زبان ایک پریکٹیکلی اس کو لے کے چلنا تو ضروری ہے کیونکہ ہماری ہائر ایجوکیشن ساری انگلش میں. اٹ از ویری امپورٹنٹ. میں نے اپنے ساتھ اسپیشلی ماسٹرز میں I saw a lot of people who struggled to read through basic text. کیونکہ سارا ٹیکسٹ انگلش میں ہے, ان کی اوور آل جتنی پریویس ایجوکیشن ہے وہ اس پہ کبھی انگلش پہ فوکس نہیں رہا, تو انہیں وہ سمجھنے میں بھی مشکل لگتی ہے. اب رہی بات آگے جاب انٹرویوز پہ جانے کی یا وہاں جو امپریشن پڑتا, دیکھیں یہ مائنڈ سیٹ دونوں طرف سے چینج ہونا چاہیے, فرام اسٹوڈنٹ سائڈ ایز ویل, فرام امپلائر سائڈ ایز ویل. تو ایک سوشل چینج کی ضرورت ہے. باقی انگلش سیکھنے یا جاننے کے لیے کوئی چیٹ کوڈ نہیں ہے. صحیح, ٹھیک ہے, اٹس ناٹ. اچھا علی, مجھے صرف یہ بتا دیں ہمارے تعلیمی نظام میں نقائص کیا ہیں, کیوں ہم بچوں کو اس طرح سے پریپیئر نہیں کر پا رہے ہیں کہ ہمارا بچہ میٹرک کر لیتا ہے, انٹر کر لیتا ہے, اس کو بنیادی چیزیں ہی نہیں پتا, اس کو پتہ ہی نہیں, ٹینسز ہی اس طرح سے نہیں آتے ہیں. سب سے بڑا پرابلم جو میری نظر میں ہے, جب ہم نے ایجوکیشن کو پرائیویٹائز کر دیا نا, پرائیویٹ سیکٹر کے مرہونے منت چھوڑ دیا کہ ایجوکیشن کو پرائیویٹ سیکٹر جیسے چاہے ہینڈل کرے, گورنمنٹ اسکول سے یا گورنمنٹ سپرویژن ختم ہو گئی. ٹھیک ہے, گورنمنٹ اسکول ایک بہتر فنڈڈ آرگنائزیشن ہو سکتی ہے اگر گورنمنٹ لے کے چلے. اب ٹیچنگ میں کیونکہ آپ نے وہ ایز اے لیوکریٹو کیریئر چھوڑا نہیں, تو جب آپ ٹیچر اچھا نہیں ہائر کریں گے, اچھا اٹریکٹ نہیں کریں گے, تو وہ آگے کیسے؟ یہ سب سے بڑی بات ہے. ڈو یو تھنک کہ ٹیچر ٹریننگ ہمارے ہاں اس لیول کی نہیں ہو پا رہی ہے, اس وجہ سے ہمارے اسٹوڈنٹس اس طرح سے؟ ہمارے ہاں ٹیچر ٹریننگ اس لیول کی کیا, میرے خیال سے کسی بھی لیول پہ ہو ہی نہیں رہی. پرائیویٹ سیکٹر میں تو بڑے پوش نیمز میں پھر بھی ٹیچر ٹریننگ کا کانسیپٹ ہے, ادروائز
गवर्नमेंट सेक्टर में अनफॉर्चुनेटली, पब्लिक सेक्टर में कुछ जगहों पे शायद यूनिवर्सिटी लेवल पे अच्छा टैलेंट हायर अट्रैक्ट करते हैं, लेकिन स्कूलिंग के लेवल पे आप अच्छा टैलेंट जब अट्रैक्ट नहीं कर रहे, फिर आपने जो गवर्नमेंट स्कूल में आप 90s में जाके देख लें, मिडिल क्लास फैमिलीज़ के बच्चे गवर्नमेंट स्कूल्स में जाते थे, बिल्कुल अब नहीं जाएंगे। नहीं जाएंगे। तो जब आपने वो कह लें कि एक उनकी इनपुट भी ख़राब कर दी, फिर ऊपर सुपरविजन भी ख़राब कर दी, तो मेन स्ट्रीम आपका मेजॉरिटी बच्चा तो गवर्नमेंट स्कूल्स में वहाँ पढ़ से रहा है लोग जो हैं वो दूर होना शुरू हो गए। अच्छा जी, मुझे ये बता दीजिएगा, अब हमने लोगों को आसान तरीका बताना है कि उनको किसी कोर्स को भी ज्वाइन ना करना पड़े और इस झांसे में भी ना आना पड़े कि 2 महीने में 2.5 महीने में स्पोकन इंग्लिश कोर्स करेंगे तो वो अंग्रेज़ी बहुत अच्छी सीख जाएंगे। वो हमें सुनहरी असूल बता दें कि आपकी अंग्रेज़ी बेहतर हो सकती है। हमने ये सुन रखा है कि वो लोग जो कि ज़्यादा पढ़ते हैं, बुक्स रीडिंग करते हैं, जो लोग ज़्यादा मूवीज़ सीजन्स देखते हैं, उनकी थोड़ी अंग्रेज़ी कंपैरेटिवली बेहतर होती है। अच्छा, सबसे पहले तो हमें बाइफरकेट करने की ज़रूरत है रिटन लैंग्वेज को और स्पोकन लैंग्वेज को। स्पोकन लैंग्वेज अच्छी करने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आपका फॉर्मल एजुकेशन का बैकग्राउंड हो बहुत अच्छा। स्पोकन इंग्लिश के लिए हाँ बुक रीडिंग चाहिए, लेकिन जितना ज़्यादा आप बोलेंगे, आप इंग्लिश बोलने वालों को सुनेंगे, उनको पिक करेंगे, उनका एक्सप्रेशन, उनकी प्रोनंसिएशन। आपने कहा सीजन्स देखेंगे, सीजन्स देख के मैं तो अपने बच्चों को एडवाइस करता हूँ कि हमेशा सबटाइटल्स के साथ देखा करो, सो दैट वो हमारी नेटिव लैंग्वेज नहीं है, ठीक है। अब हम जब सुन रहे हैं हमें बहुत सारे वर्ड स्किप भी हो जाते हैं, तो इसके लिए ज़रूरी है कि सबटाइटल्स हों, आप उनको भी देखो और उसको पिक कर सको कि वो कैसे बोल रहा है। जितना बोलेंगे, अभी तो सोशल मीडिया का दौर है, यू कैन 5-10 दोस्त मिल के भी एक व्हाट्सएप ग्रुप भी बना सकते हैं, वीडियो चैट्स भी कर सकते हैं, हर किसी के पास सेल फोन है, अपनी वीडियो बनाएं और लुक एट योर सेल्फ हाउ यू आर टॉकिंग, द वे यू आर स्पीकिंग। आपको अपनी वीडियो में नज़र आ जाएगा कि यार मेरी इस स्पीच में और उस बंदे की स्पीच में कितना फ़र्क है। ऑनेस्टली आई सॉ यूट्यूब वीडियो, यही ऐसे कोर्स का वो था, और उन साहब की अपनी इंग्लिश इतनी प्रोनंसिएशन ख़राब थी कि आई वाज लाइक के यार इसके पास भी तो जाते होंगे लोग, लेकिन बट अनफॉर्चुनेटली हम यहाँ आ गए। एक तो ये क्रेज़ होना नहीं चाहिए, अपनी ग्रूमिंग के लिए ठीक है, यू शुड, लेकिन जितना बोलेंगे, जितना प्रैक्टिस करेंगे, जितना पढ़ेंगे और जितना सुनेंगे, ये बेसिक्स जो चीज़ें हम आपको सुनहरी असूल बता रहे हैं ना, कि जितना आप देखेंगे, जितना सुनेंगे, वो लोग जो कि सिर्फ बोलने की हद तक जो है वो चाह रहे हैं, सिर्फ बोलने की हद तक। और ये बात जाननी ज़रूरी है कि ये कोई ओवरनाइट प्रोसेस नहीं है। आप ऐसा नहीं है कि आप 2 महीने में आप कहेंगे कि मैं हो गया। एक इंसान की ज़ुबान को, ये बायोलॉजी आपको बताती है कि जो तलफ़्फ़ुज़ चेंज होता है ना, ज़ुबान को 3 महीने लगते हैं सिर्फ एडजस्ट होने में। अच्छा, ठीक है। अब वो 3 महीने सिर्फ प्रोनंसिएशन आपको कैच करने में लगते हैं अगर बैकग्राउंड नॉलेज हो। तो अब जब बैकग्राउंड नॉलेज भी बिल्ड करना है और अपना प्रोनंसिएशन भी ठीक करनी है, तो इट विल टेक यू अ लॉट लॉन्गर। वोकैबुलरी आपने सीखनी है, आपको पढ़ने से ज़्यादा शौक नहीं है, आप सुने, इंग्लिश न्यूज़ सुने, आप इंग्लिश सीजन्स देखें, मूवीज़ देखें, लेकिन जब तक आप बात नहीं करेंगे लोगों से, जब तक प्रैक्टिस नहीं करेंगे, वो फिर आ जाती है आपकी कम्युनिकेशन जो है। एग्जैक्टली वो ऐसी है ना, किसी को तैरना आप किताब में जितनी देर मर्जी सिखाते रहें, जब तक पानी में नहीं फेंकेंगे तैरना नहीं आएगा। बिल्कुल ऐसी है। अच्छा जी, प्रोनाउंस वर्ड कैसे करने हैं? अब लोगों के अंदर थोड़ा सा एक ये भी इशू आता है कि जी एक्सेंट भी उस तरह का बनाने की कोशिश करते हैं। हम सीख गए हैं, ये काफ़ी है, आप अपने एक्सेंट में बोलें, मतलब आप बिगाड़ देते हैं ना लैंग्वेज को अगर आप एक्सेंट भी वही वाला। वो एक टर्म होती है वानाबीज, ठीक है। आप अपना जब जुबान खोलते हैं ना तो पता लग जाता है कि इज इट नेचुरल और यू आर ट्राइंग टू बी समथिंग। फेक आप जहाँ भी होने की कोशिश करेंगे ना, तो कोई आपको उसके ब्राउनी पॉइंट्स मिलेंगे, आप जब इस तरह करते हैं ना, तो आपकी वो सही वाली चीजें भी खराब होना शुरू हो जाती हैं। वो सारी थॉट प्रोसेस एक्सेंट की तरफ चला जाता है। तो एक्सेंट होना इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट। हाँ, आप अच्छी लैंग्वेज बोल लें। आई नो अ लॉट ऑफ पीपल, माई प्रोफेसर एट पंजाब यूनिवर्सिटी, जिनके
कोई ब्रिटिश या अमेरिकन एक्सेंट में नहीं थे बात करते, लेकिन उनकी वोकेबुलरी, बोलने का स्टाइल, इट वाज सो इम्पोजिंग एंड सो इम्प्रेसिव कि आपको उनसे बात करके मज़ा आता था. तो द गोल शुड बी टू एनहांस एंड इनरिच योर पर्सनैलिटी. ठीक है, इट शुड नॉट बी कि नहीं जी बस मैंने इंग्लिश स्पीकिंग ब्रिगेड में दाखिल होना है. अपनी पर्सनैलिटी इनहांस करनी है. हमने ये भी सुना कि वो लोग जिनके टेंसेस बहुत अच्छे होते हैं उनकी अंग्रेज़ी कंपैरेटिवली बेहतर होती है, वो अच्छा बोल भी सकते हैं, अच्छा लिख भी सकते हैं. अच्छा, लिखने की हद तक तो दैट इज़ ट्रू, लेकिन स्पोकन में दैट इज़ नॉट ट्रू. ठीक है, कोई बहुत अच्छा रिटन एक्सप्रेशन किसी का बहुत अच्छा हो सकता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि उसने अपनी ज़िंदगी में उतनी प्रैक्टिस की हो. ठीक है, अब आप किसी एक मीडियोकर स्कूलिंग, मीडियोकर बैकग्राउंड से एक बच्चे को ले आए, उसकी ग्रामर तो बहुत अच्छी होगी, लेकिन क्योंकि उसने सारी ज़िंदगी बोलने की प्रैक्टिस नहीं की तो उसको बोलना नहीं आएगा. तो आप लिखने की हद तक, पढ़ने की हद तक जितना मर्जी अच्छा कर लें, जब तक आप उसको अपनी रूटीन लाइफ का हिस्सा नहीं बनाएंगे, बातें नहीं करना शुरू करेंगे, सुनना नहीं शुरू करेंगे, तब तक आपको ज़ुबान पे अबूर जिसे कहते हैं ना, वो नहीं हासिल हो सकेगा. अच्छा जी, मुझे आपसे ये भी जानना है, क्या वाकई अगर आप अपने बच्चे को ओ लेवल, ए लेवल करा रहे हैं तो उनकी अंग्रेज़ी बहुत अच्छी हो जाएगी? नहीं, दैट इज़ नॉट अ गारंटी. ओ लेवल्स, ए लेवल्स पर कोई सब्जेक्ट गारंटी नहीं करता. हाँ, क्योंकि ओ लेवल्स, ए लेवल्स ज़्यादा अब एक मिडिल टू अपर मिडिल क्लास सोसाइटी उसको ज़्यादा फॉलो करती है. उनके बैकग्राउंड्स, बच्चों के ओवरऑल घर का इन्वायरमेंट ज़्यादा कंड्यूसिव होता है टुवर्ड्स स्पीकिंग इंग्लिश रादर देन जो बच्चे मैट्रिक स्ट्रीम में जा रहे हैं. मैं मैट्रिकुलेशन स्ट्रीम से हूँ, आई हैव अ परफेक्टली गुड स्पोकन इंग्लिश. तो ये ज़रूरी नहीं है. हाँ, उन बच्चों को क्योंकि वो स्कूलिंग थ्रू आउट द ईयर्स उनको ज़्यादा फोकस किया जाता है कि स्पोकन में इंग्लिश में ही बात करें, इसलिए उनको प्रैक्टिस ज़्यादा होती है, इसलिए रिलेटिवली उनमें से एक हायर परसेंटेज है जो जिसकी स्पोकन बेहतर होती है. लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि सिर्फ ओ लेवल्स या ए लेवल्स की वजह से स्पोकन पे कोई फ़र्क पड़ता है. सही सही. तो हमें स्टूडेंट्स को स्टार्ट से कैसे लेके चलना है? अच्छा, अगर हम चाहते हैं कि हमारे स्टूडेंट्स जो हैं, अब ज़रूरी है ना, आप ये भी नहीं कह सकते कि अच्छा इसके बगैर गुजारा नहीं, लेकिन कहीं ना कहीं आपको आगे चल के ज़रूरत पड़ती है ना, आपके कोर्स आउटलाइंस, आपके आगे चल के जितने आपने पेपर देने हैं, हायर स्टडीज़ आपकी सब इंग्लिश में है. आपको प्रैक्टिकली देखें, आइडियलिज्म की बात और है, प्रैक्टिकल बात और है. प्रैक्टिकली आपको ये ज़ुबान आनी चाहिए. साइकोलॉजी कहती है कि जो बच्चे 2 या 3 ज़ुबानें जानते हैं ऑलरेडी उनकी कॉग्निटिव जो स्किल्स हैं वो शार्प होती हैं, वो ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं. अब बच्चों को कैसे लेके चलना है आपने, देखें जब तक एनवायरनमेंट क्रिएट नहीं करेंगे ना तब तक बच्चा पिक नहीं करेगा. सही. चिल्ड्रन डू नॉट डू व्हाट यू से देम टू डू, चिल्ड्रन मिमिक यू. वो आपको देखते हैं और पिक करते हैं. बिल्कुल ऐसे. अब अगर आप घर में इंग्लिश में बात कर रहे हैं या स्कूल में आप ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट कर रहे हैं कि सब पीयर्स आपस में इंग्लिश में बात कर रहे हैं और टीचर्स भी इंग्लिश में बात कर रहे हैं, दे आर एनफोर्सिंग इट, तो नेचुरली उनमें वो एबिलिटी डेवलप हो जाएगी. हाँ, यानी अब ये चीज़ तो वाज़ेह हो गई है कि ना लिखने से ना पढ़ने से आपको अपनी प्रैक्टिस का ये चीज़ें हिस्सा बनानी पड़ेंगी, आपको देखना पड़ेगा, सुनना पड़ेगा, तब जाके आपको ज़ुबान पे अबूर हासिल होगा. तो ये चीज़ें वाज़ेह हैं. बिल्कुल, स्पोकन की हम बात कर रहे हैं क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं ना कि बस हमें बोलने की हद तक आ जाए तो बहुत ज़्यादा हमारे लिए जो है वो बेहतर हो जाएगा. थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए. थैंक यू जी. नाज़रीन, हमने ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद आते हैं वापस. वेलकम बैक. सब्जियां बहुत ज़्यादा महंगी हो चुकी हैं और क्योंकि दुकानदार ये कह रहे हैं कि सैलाब की वजह से उस तरह से यहाँ पर सब्जियां नहीं पहुँच पा रही हैं तो लोग परेशान हैं. रेट लिस्ट हम आपके साथ शेयर करते हैं. तो आज की रेट लिस्ट क्या है, हसनैन बता रहे हैं. ओवर टू यू. के असरात हैं वो सब्जियों के ऊपर भी मुरतब होने लगे हैं. और अगर बात की जाए सब्ज़ी मंडी की, तो सब्ज़ी मंडी में जो सब्जियां हैं उनकी जो कीमतें हैं उनमें 25 से 50 रुपए फ़ी किलो तक जो इजाफा है वो देखने में आया है, जबकि जो मुतअद्दिद सब्जियां हैं वो मार्केट तक पहुंच नहीं पा रही, चूँकि जो मुल्क है सैलाब की बदतरीन सूरत हाल है और ट्रांसपोर्ट और ज़राए जो आमदोरफ्त हैं वो मुनक़ता होने से, राब्ते मुनक़ता होने से, सड़कें बह जाने से जो सब्जियों की
तरसील है वो उस तरह से हो नहीं पाई, और जो सब्जियां हैं उनकी जो कीमतें हैं वो बढ़ गई हैं, महंगाई देखने में आई है। और उम्मीद ये की जा रही है कि अगर सैलाब यहाँ पर थमता नहीं है तो इसके जो असरात हैं वो मज़ीद मुरतब होंगे, और शायद जो सब्ज़ मसाला जात हैं उनकी कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी, जो कि गरीब आवाम की पहुंच से भी दूर हो जाएंगी। एक नज़र यहाँ पर जो सब्जियां हैं उनकी कीमतों के ऊपर डालते चलें। सबसे पहले बात करते हैं जी, यहाँ पर जो प्याज है दर्जा अव्वल 185 रुपये सरकारी रेट है, मार्केट में 200 रुपये फ़ी किलो तक वो फ़रोख्त हो रहा है। टमाटर दर्जा अव्वल जो है सरकारी कीमत 145 रुपये है, ओपन मार्केट में 180 से 200 रुपये फ़ी किलो में वो फ़रोख्त हो रहा है। लहसुन चाइना 285 रुपये सरकारी। ठीक है जी, बहुत बहुत शुक्रिया हसनैन। नाज़रीन, इसी के साथ ही प्रोग्राम का वक्त पहुंचा इख्तिताम को। इंशाल्लाह मंडे को मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।